career in government जासूसी, requires an appropriate level of violence. बहादुरी, पाकिस्तानी कमांडो की एक ऐसी दास्तान जो दुश्मन के घर में घुसकर अपने वतन के खिलाफ होने वाली साजिशों को नाकाम बनाता रहा। गाजी। जो कुछ भी हो, हमें बहरहाल अपनी बहन को बंगलोर मिलिट्री हेडक्वार्टर से या वो जहाँ भी कैद होगी वहाँ से निकाल कर वापस श्रीनगर उसके घर पहुँचाना है। यही हमारा मिशन है और हमें इस पर ही अपनी तवज्जो मरकूज रखनी चाहिए। जब सूरज श्रीनगर की मगरबी पहाड़ियों में गरूब हो गया तो हम अपनी कमीगाह से निकल पड़े। मैंने यूं ही अपना शक दूर करने के लिए पीछे झाड़ियों में जाकर देखा। लकड़ी की डिब्बी खाली पड़ी थी। मेरा सांप दोस्त अभी तक वापस नहीं आया था। खुदा जाने वो कहाँ से कहाँ निकल चुका था। ये भी हो सकता था कि उसे किसी ने मार दिया हो या फिर किसी नेवले ने उसे हलाक कर दिया हो। मैंने अपने सांप दोस्त का ख्याल दिल से निकाल दिया। हम खुफिया पहाड़ी रास्तों पर चल रहे थे। सिविल और मिलिट्री इंटेलिजेंस हमारे पीछे लगी हुई थी, इसलिए हम शहर के किसी लारी अड्डे से लारी में सवार नहीं हो सकते थे। ये सारे रास्ते शेरबाज खान के देखे पाले थे। मैं भी उन रास्तों से काफ़ी वाकिफ़ हो चुका था। हम आहिस्ता आहिस्ता चल रहे थे। रास्ते में कोई चश्मा आ जाता, कोई बरसाती नाला आ जाता। जैसे जैसे हम नीचे मैदान में उतर रहे थे बर्फ़ कम होती जा रही थी। हम कई घाटियों में से गुजरे। आखिर एक सड़क पर आकर बैठ गए। यहाँ से जम्मू को जाने वाली लारियाँ गुजरती थीं। हमारे हुलिये ऐसे थे कि आम शहरी लग रहे थे। एक दो लारियों को हमने हाथ दिया, लेकिन वो मुसाफिरों से भरी हुई थीं। वो गुजर गईं। आखिर एक लारी को हाथ दिया तो वो ठहर गई। हम उसमें बैठ गए और लारी जम्मू की तरफ चल पड़ी। मैं श्रीनगर से जम्मू तक के रास्ते की तफसील में नहीं जाना चाहता। बस हम जम्मू पहुंच गए। रास्ते में एक जगह पुलिस की चेकिंग पोस्ट पर चेकिंग हुई, लेकिन हमें किसी ने कुछ न कहा, क्योंकि पुलिस ने अभी तक उस इलाके के अखबारों में हमारे फ़ोटो नहीं दिए थे। जम्मू हम दूसरे दिन रात को पहुंचे। रात हमने अपने एक ख़ास आदमी के घर पर बसर की और दूसरे रोज़ मुँह अंधेरे जम्मू तवीक रेलवे स्टेशन से दिल्ली जाने वाली एक्सप्रेस गाड़ी पकड़ ली। उस ट्रेन ने हमें रात को 1 बजे के करीब दिल्ली पहुँचा दिया। दिल्ली में भी सर्दी थी। मैंने शेरबाज से कहा, मेरा ख्याल है हम बाकी रात प्लेटफार्म पर या मुसाफिर खाने में गुजारते हैं। सुबह सुबह अपने मुजाहिद के पास जाएंगे। शेरबाज खान ने कहा, ऐसी कोई बात नहीं है। हम जम्मू श्रीनगर इंटेलिजेंस से काफ़ी दूर निकल आए हैं। यहाँ हमारा पीछा करने वाला बज़ाहिर कोई नहीं है। हम अपने मुजाहिद के घर इसी वक्त जाएंगे। आ जाओ। दिल्ली स्टेशन के अंदर और बाहर आधी रात के बाद भी बड़ी रौनक थी। मालूम ही नहीं होता था कि रात इतनी गुजर चुकी है। दिल्ली की आबादी में बेपनाह इजाफा हो गया था। हमने एक मोटर रिक्शा ले लिया। शेरबाज खान ने उसे एक ख़ास इलाके की तरफ जाने को कहा, जिसका नाम मैं यहाँ पर नहीं लूँगा। उस खास इलाके में हम आधे घंटे में पहुँचे। यहाँ शेरबाज खान ने रिक्शा छोड़ दिया और मुझे साथ लेकर एक छोटी सड़क पर चलने लगा। ये इलाका कुछ आबाद और कुछ गैर आबाद था। गहरी और सर्द रात होने की वजह से सड़क पर कोई आदमी दिखाई नहीं देता था। हम मोड़ घूमकर दूसरी सड़क पर आए तो एक चौकीदार लाठ हाथ में पकड़े हमारे सामने आ गया। कौन हो तुम? इतनी रात गए कहाँ से आ रहे हो और कहाँ जा रहे हो? तो शेरबाज खान कहने लगा, भाई साहब, गाड़ी लेट हो गई थी। पानीपत से आ रहे हैं। इधर हमारे चचा का मकान है। रिक्शा भी नहीं मिला। शेरबाज खान ने फर्जी चचा जान का फर्जी नाम और उसका फर्जी एड्रेस भी फर बता दिया और कहा कि चचा जान पुलिस के रिटायर्ड इंस्पेक्टर हैं। चौकीदार पर शेरबाज खान की ज़ुबानी की रवानी का खातिर खा असर पड़ा और वो कहने लगा, मियाँ, मैं जाने वाले दरख्त से बच कर जाना। उधर कहते हैं रात को कोई असेब फिरता है। शेरबाज खान ने हंस कर कहा, भाई साहब, हम खुद असेब हैं। हमें कोई असेब कुछ नहीं कहेगा। और हम आगे चल दिए। आखिर हम अपने कश्मीरी मुजाहिद के मकान पर पहुंच गए। वो शेरबाज खान से गले लग कर मिला। शेरबाज ने उससे मेरा तारुफ करवाया। वो मुझसे भी गले लग कर मिला। इसके बाद शेरबाज खान ने उसे अपने मिशन की पूरी तफसीलात बताईं और वो कहने लगा, बंगलोर यहाँ से बहुत दूर है। ये सूबा आंध्र प्रदेश में है और बहुत बड़ा शहर है। वहाँ अपना एक आदमी मौजूद है। ये हमारे लिए एक खुशखबरी थी, क्योंकि बंगलोर जैसे शहर में अपने एक आदमी का मौजूद होना हमारे लिए बेहद फ़ायदेमंद था। तो शेरबाज ने पूछा, वो बंगलोर में कहाँ पर मिलेगा? मुजाहिद ने जवाब दिया, बंगलोर शहर के बाहर एक पुरानी बस्ती है। अपने बंगलोर वाले मुजाहिद का नाम और पता भी मैं इसी गैराज में रखना चाहता हूँ। पुरानी बस्ती का मैंने इसलिए जिक्र कर दिया है कि बंगलोर शहर के बाहर बहुत सी पुरानी बस्तियाँ हैं। रात हमने अपने मुजाहिद के ठिकाने पर गुजारी। दूसरे दिन नाश्ते के बाद शेरबाज ने मुजाहिद से पूछा, हमें बंगलोर में असलहा की भी ज़रूरत पड़ेगी। क्या वहाँ जो अपना आदमी है वो हमारे लिए असलहा वगैरह का बंदोबस्त कर सकेगा? कश्मीरी मुजाहिद मुस्कुराने लगा और बोला, जब आप लोग उसे मिलेंगे तो आपकी तबीयत खुश हो जाएगी, क्योंकि अपना ये आदमी आपको जिस किस्म के असलहा की ज़रूरत होगी मुहैया कर देगा।
کشمیری مجاہد نے ہمیں بنگلور والے اپنے آدمی کا نام اور وہ نام بھی بتایا جس نام سے وہ بنگلور شہر میں 7 برس سے رہ رہا تھا۔ میں آپ کو ان دونوں ناموں میں سے کوئی ایک نام بھی نہیں بتاؤں گا، آپ اس کا کوئی فرضی نام رکھ لیں۔ چلیں عالمگیر رکھ لیتے ہیں۔ بنگلور جانے والی گاڑی دلی اسٹیشن سے شام کے 7:15 بجے چلتی تھی۔ 6:30 بجے ہم اپنے کشمیری مجاہد سے جدا ہو گئے۔ ہم نے اپنے گلو بند اور گرم جیکٹ اور جرسی وہیں چھوڑ دی تھیں اور موٹے کپڑے کی بش شرٹیں پہن لی تھیں، کیونکہ ہمیں دلی سے نیچے جنوب کی طرف جانا تھا، جہاں سردی آہستہ آہستہ کم ہوتے ہوتے بالکل غائب ہو جاتی ہے۔ یہ کوئی ایکسپریس ٹرین تھی، اس کا نام بھی تھا جو مجھے یاد نہیں رہا۔ ٹرین رات کے 8 بجے چلی۔ ہم 3rd کلاس میں بیٹھے تھے۔ مجھے معلوم تھا کہ یہ بہت لمبا سفر ہے۔ بنگلور اگرچہ میں پہلے کبھی نہیں گیا تھا، مگر اس شہر کے قریب سے ہو کر نیچے جنوب کی طرف 2-3 بار گزرا تھا۔ بنگلور کے بارے میں نے یہ بھی سن رکھا تھا کہ وہاں سندل کے جنگل ہیں اور سندل کے درخت شہر کی سڑکوں پر بھی اس طرح کھڑے ہیں جس طرح ہمارے ہاں سڑکوں پر پیپل اور ٹالیوں کے درخت ہوتے ہیں۔ ٹرین دلی سے چل پڑی، بس پھر اللہ دے اور بندہ لے، چل سو چل۔ گڑگاواں آیا، پھر متھرا آیا، اس کے بعد آگرہ، گوالیار، جھانسی، بھوپال اور پھر ناگپور آیا۔ ناگپور سے آگے ٹرین انڈیا کی کسی زمانے میں سب سے بڑی مسلم ریاست حیدرآباد دکن کی حدود میں داخل ہو گئی۔ اب یہ ریاست فوجی حملے کے بعد بھارت نے انڈیا میں زبردستی شامل کر لی ہے۔ حیدرآباد دکن کے ریلوے اسٹیشن پر مسلم تہذیب و ثقافت کے آثار صاف نظر آ رہے تھے۔ ریلوے اسٹیشن بڑا پرشکوا تھا۔ پلیٹ فارم پر جو دکانیں تھیں ان میں سے اکثر دکانوں میں حیدرآباد دکن کے نواب صاحب کی تصویریں لگی ہوئی تھیں۔ چکنوں اور ترکی ٹوپیوں والے آدمی عام نظر آ رہے تھے۔ شیرباز خان کہنے لگا، بھارت نے اس مسلم ریاست پر بھی زبردستی اور یہاں کی مسلم اکثریت کی مرضی کے خلاف فوجی یلغار کر کے قبضہ کر لیا تھا۔ اب وہ اسی طرح کشمیر کو بھی ہڑپ کرنا چاہتا ہے، مگر کشمیر اس کے حلق میں مچھلی کے کانٹے کی طرح پھنس گیا ہے۔ ہم کشمیری حریت پسند اپنی آزادی کی خاطر جان کی بازی لگائے ہوئے ہیں۔ بھارتی فوج کو بہت جلد کشمیر سے بھاگنا پڑے گا۔ میں نے کہا، انشاءاللہ۔ اب ٹرین کی منزل بنگلور تھی۔ آگے بنگلور ہی سب سے بڑا شہر تھا، یہ بھی وہاں سے کافی دور تھا۔ ٹھیک طرح سے یاد نہیں رہا کہ ہم کتنے دن ٹرین میں سفر کرتے رہے۔ بہرحال بنگلور پہنچے تو خدا کا شکر ادا کیا۔ شیرباز خان یہاں پہلی بار آیا تھا۔ یہاں کی زبان تیلگو تھی، یہاں تامل اور کنٹری زبان بھی بولتے تھے۔ ویسے تیلگو آندھرا پردیش کی سرکاری زبان ہے۔ اردو جسے وہاں اب ہندی کہا جاتا تھا، عام بول چال کی زبان تھی۔ لوگ انگریزی میں اپنے مفہوم کو آسانی سے ادا کر دیتے تھے۔ انگریزی بھی وہاں عام بولی اور سمجھی جاتی تھی۔ شیرباز خان کہنے لگا، یہاں کے لوگوں کے رنگ بہت کالے ہیں۔ میں نے کہا، اگر تم نیچے راج کماری اور کنیا کماری کی طرف جاؤ تو تمہیں وہاں اس سے بھی زیادہ کالے رنگ کے مرد اور عورتیں ملیں گی۔ ان کے مقابلے میں یہاں کے لوگ گورے ہیں۔ ہم اسٹیشن سے باہر آ کر ایک ریستوران میں کھانا کھانے بیٹھ گئے۔ میں نے ملازم کو بریانی کا آرڈر دیا تو شیرباز خان نے قدرے حیرانی سے پوچھا، کیا یہاں بریانی بھی ملتی ہے؟ میں نے اسے بتایا کہ یہ حیدرآباد دکن کی مسلم ثقافت اور تہذیب کا اثر ہے۔ ہم نے بریانی کھائی جو شیرباز کو پسند آئی، مگر اس میں مرچیں بہت زیادہ تھیں۔ میں نے اسے بتایا کہ یہ سارے مرطوب علاقے ہیں، یہاں لوگ مرچیں زیادہ کھاتے ہیں۔ موسم بالکل بدل گیا تھا۔ کہاں ہم کشمیر کی برفوں سے چلے تھے اور یہاں گرمی اور حبس کی وجہ سے پسینے آ رہے تھے۔ آسمان پر بادل چھا رہے تھے۔ 2 دن بارش ہو کر دھوپ نکلی تھی، اس کی وجہ سے شہر میں بے حد حبس ہو رہا تھا۔ میں نے شیرباز سے کہا، میرا خیال ہے ہمیں اپنے مجاہد عالمگیر کے ٹھکانے پر نکل چلنا چاہیے۔ اس نے جیب سے کاغذ کا وہ پرزہ نکال کر پڑھا۔ اس پر ہمارے دلی کے مجاہد نے انگریزی میں عالمگیر کا ایڈریس لکھ دیا تھا۔ ہم نے ایک موٹر رکشہ لیا، اسے ایڈریس بتایا۔ رکشے والے نے کہا، بیٹھیے، ہم ادھر کو لے جائے گا۔ دن ڈھل رہا تھا، بادلوں کی وجہ سے سورج کی روشنی زیادہ دھندلی ہو رہی تھی۔ رکشہ بنگلور شہر کے مضافات میں سے گزر رہا تھا۔ یہاں کھیت تھے اور تاڑ کے اونچے اونچے چھتریوں والے درخت بھی تھے۔ دور دور کوٹھیاں بھی تھیں اور ڈھلواں کھپریل کی چھتوں اور پتھر کی دیواروں والے کوارٹر نما مکان بھی بنے ہوئے تھے۔ یہ علاقہ سطح مرتفع کا تھا۔ ایک بستی کے قریب آ کر رکشہ والے نے رکشہ روک دیا۔ ہم نیچے اتر گئے اور اپنے مجاہد عالمگیر کی بستی میں آ گئے تھے۔ اس کے مکان کا نمبر ہمارے پاس تھا۔ پوچھتے پوچھتے اس کے مکان پر بھی پہنچ گئے۔ یہ 2 منزلہ پختہ مکان تھا۔ اس کے آگے چھوٹا سا باغیچہ تھا جس میں ناریل اور کیلے کے درخت لگے ہوئے تھے۔ ایک جانب ایک جیپ کھڑی تھی۔ ایک آدمی اس کا بونٹ کھولے انجن کی مرمت میں لگا ہوا تھا۔ میں نے آگے بڑھ کر اس سے پوچھا، مسٹر، کیا عالمگیر کا مکان یہی ہے؟ اس نے ہمیں سر سے پاؤں تک دیکھا۔ ہمارے رنگ ان لوگوں کے مقابلے میں گورے تھے اور وہ کہنے لگا، سیٹھ عالمگیر کا پوچھتا ہے۔ میں نے کہا، ہاں، سیٹھ عالمگیر کا پوچھتا ہے۔ اپنا یہ کشمیری مجاہد 6-7 سال سے بنگلور میں ہی مقیم تھا اور اس کا وہاں شہر میں بڑا کاروبار تھا۔ شادی اس نے نہیں کی تھی۔ ایسے لوگ شادی کے جھنجٹوں سے دور ہی رہتے ہیں۔ وہ ہمیں مکان پر لے گیا۔ اس کی تصویر جو ہمارے دلی والے مجاہد نے دکھائی تھی ہو بہو وہی شکل تھی۔ اس کو خفیہ ذرائع سے ہمارے آنے کی خبر مل چکی تھی۔ ایک خاص کوڈ لفظ تھا جو دلی والے مجاہد نے شیرباز خان کو بتا دیا تھا۔ اس نے عالمگیر کے سامنے وہ لفظ بولا تو اسے یقین ہو گیا کہ ہم ان کے خاص آدمی ہیں اور وہ بولا، شیرباز خان،
میں نے تمہارا بہت نام سن رکھا تھا، آج تمہارے دیدار بھی ہو گئے۔ اس نے ہم سے بڑا گلہ کیا کہ ہم نے اسٹیشن پر کیوں کھانا کھایا۔ وہ بولا یہ بھی تو تمہارا اپنا ہی گھر تھا۔ اسی وقت چائے اور مٹھائیوں کی تشتریاں آ گئیں اور وہ کہنے لگا بھائیو میں بھی اب ان لوگوں کی طرح کا ہو گیا ہوں، ورنہ آپ کو اس وقت گشتابہ اور ہریسہ کھلاتا۔ یہاں چائے کافی اور یہ نازک نازک مٹھائیاں ہی چلتی ہیں۔ جب ہم کافی وغیرہ پی کر تازہ دم ہو گئے تو عالمگیر نے اپنے نوکر کو کسی کام سے بھجوا دیا اور شیرباز خان سے پوچھا اب میرے بھائی بتاؤ میں تمہاری کیا خدمت کر سکتا ہوں۔ شیرباز خان نے شروع سے آخر تک ساری کہانی بیان کر دی اور اپنے بنگلور آنے کا مقصد بھی بیان کیا۔ مجاہد عالمگیر بڑے غور سے ایک ایک لفظ کو سنتا رہا۔ جب شیرباز خان نے بات ختم کی تو عالمگیر بولا سب سے پہلے تو میں تم سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ یہاں تک آتے ہوئے کوئی تمہارا پیچھا تو نہیں کر رہا تھا؟ میں نے کہا بظاہر تو ہمیں ایسا کوئی آدمی دکھائی نہیں دیا، آگے کچھ معلوم نہیں، ہم نے تو یہاں کی خفیہ پولیس دیکھی نہیں۔ عالمگیر کہنے لگا یہ تو میں صرف احتیاط کے لیے پوچھ رہا تھا، تم لوگوں کو بھی احتیاط سے کام لینا ہوگا کیونکہ تمہارا مشن بڑا اہم ہے۔ میں اپنی کشمیری بہن نور بانو کو اگر وہ بنگلور کے فوجی ہیڈ کوارٹر میں قید ہے تو وہاں سے نکلوانے میں اپنی جان تک لڑا دوں گا۔ شیرباز خان نے کہا تمہارے خیال میں اگر خفیہ پولیس کا خدشہ ہے تو ہمیں یہاں سے دوسری جگہ رہائش اختیار کر لینی چاہیے۔ عالمگیر بولا وہ میں نے سوچ لیا ہے، خفیہ پولیس والوں نے مجھ پر کبھی شک نہیں کیا، شک کرنے کی وجہ بھی ان کے پاس نہیں ہے۔ میری یہاں ایک سوشل حیثیت ہے، میں یہاں کی حکمران پارٹی کا ممبر بھی ہوں، دان پان بھی کرتا ہوں اور پولیس افسر میرے دوست بھی ہیں کیونکہ میں ان سب کو تحفے تحائف بھیجتا رہتا ہوں، پھر بھی میں کبھی غافل نہیں ہوا۔ میں تمہیں یہاں سے دور جنگل میں اپنے ریسٹ ہاؤس میں بھجوا دوں گا۔ میں نے جنگل کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا حکومت سے ٹھیکے پر لے رکھا ہے، یہاں لکڑی کی کٹائی ہوتی ہے اور سندل کے کچھ درخت بھی ہیں۔ شیرباز خان بولا لیکن سب سے پہلے تمہیں اپنے ذرائع سے یہ معلوم کرنا ہوگا کہ نور بانو فوجی ہیڈ کوارٹر میں کس جگہ پر قید ہے اور کیا کرنل وڈیکر اور اس کی بیوی سرلا دیوی بھی اسی شہر میں ہی ہیں۔ عالمگیر کہنے لگا اس کا کل تک میں پتہ کروا لوں گا، تم میرے ساتھ آؤ، میں خود تمہیں اپنے جنگل والے ریسٹ ہاؤس میں لے کر جاتا ہوں۔ عالمگیر ہمیں مکان سے باہر لے آیا، اس کا ڈرائیور جیپ کو ٹھیک کر رہا تھا۔ عالمگیر کو دیکھ کر اس نے بونٹ کی راہ دیا اور کہا سیٹھ صاحب جیپ ایک دم نیا مافک ہو گیا ہے۔ ٹھیک ہے کرشنم تم اپنے آفس جاؤ، ہم اپنے مہمانوں کو اسٹیشن پر چھوڑنے جائے گا، یہ لوگ وشاکھاپٹنم جا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے سیٹھ صاحب۔ جب عالمگیر ہمیں جیپ میں اپنے ساتھ بٹھا کر وہاں سے کچھ دور آگے نکل آیا تو شیرباز سے کہنے لگا تمہارے مشن کی اہمیت اور نزاکت کے پیش نظر میں یہاں کسی پر یہ ظاہر نہیں کرنا چاہتا کہ تم لوگ میرے ہاں ٹھہرے ہوئے ہو، تم لوگ میرے جنگل والے ریسٹ ہاؤس میں ہی رہو گے، وہاں ٹیلی فون موجود ہے، کوئی ضروری بات ہو تو مجھے فون کر سکتے ہو، میں تمہیں اپنا نمبر لکھوا دوں گا۔ جیپ شہر سے نکل کر پہاڑی علاقے میں آ گئی۔ ان پہاڑیوں کے رنگ عجیب و غریب تھے، کوئی کاسنی رنگ کی تھی، کوئی بھورے رنگ کی اور کوئی سرخی مائل تھی، کوئی سبز تھی، ان پر کہیں کہیں تاڑ کے درختوں کی قطار نظر آ جاتی تھی۔ ہماری جیپ ان پہاڑیوں سے بھی آگے نکل گئی، آگے جنگلاتی علاقہ شروع ہو گیا، ایک دو ندیاں بھی آئیں، پھر بانس کے درختوں کی ایک لمبی سرنگ سے گزرنے کے بعد جنگل شروع ہو گیا۔ درختوں کے درمیان جھاڑیاں کاٹ کر ٹرکوں کے آنے جانے کے واسطے راستہ بنا دیا گیا تھا۔ اونچے اونچے گھنی چھتریوں والے عجیب و غریب درختوں کے جھنڈ تھے جن کی شاخوں پر جنگلی بیلیں سانپوں کی طرح لٹکی ہوئی تھیں۔ عالمگیر کہنے لگا یہ چیتل ورگ کے جنگل ہیں۔ میں نے چیتل ورگ کا نام سن رکھا تھا۔ میں نے کہا یہاں تو آدم خور شیر بھی ہوتے ہیں۔ عالمگیر مسکرایا اور کہنے لگا آدم خور شیر کبھی کبھار ہی اس طرف آتے ہیں، ویسے میں آپ لوگوں کو مشورہ دوں گا کہ رات کو ریسٹ ہاؤس کے دروازے کھڑکیاں اندر سے لاک کر کے سوئیں، اور رات کے وقت کوئی خطرہ نہیں ہوتا۔ رات کو کبھی کبھار اس طرف شیر شکار کی تلاش میں آ جاتا ہے، لیکن شیر کو اگر چھیڑا نہ جائے تو آدمی پر کبھی حملہ نہیں کرتا۔ ہم گھنے جنگل میں داخل ہو چکے تھے، مہاگنی کے سیاہ تنوں والے درختوں کے جرمٹ ہر طرف نظر آ رہے تھے۔ ایک جگہ ہمیں سندل کی خوشبو آئی۔ عالمگیر کہنے لگا یہ چندن کے درختوں کی خوشبو ہے، اس جنگل میں چندن کے درخت بہت زیادہ ہوتے ہیں، ان کو آپ لوگ سندل کے درخت بھی کہتے ہیں، یہاں کے لوگ انہیں چندن درخت کہتے ہیں۔ میری زمین پر بھی چندن کے 50-60 درخت ہیں، مگر میرا زیادہ بزنس دوسرے درختوں کی کٹائی اور سپلائی کا ہے۔ دور سے مجھے درختوں کے درمیان ایک بیرک سی نظر آئی۔ عالمگیر کہنے لگا یہاں سے میری زمین شروع ہو جاتی ہے، یہ میری ملکیت نہیں ہے، میں نے سرکار سے ٹھیکے پر لی ہوئی ہے، وہ ہمارا ریسٹ ہاؤس ہے۔ ریسٹ ہاؤس ایک اونچے اور لمبے چبوترے پر بنا ہوا تھا، اوپر تک 6-7 سیڑھیاں بنی ہوئی تھیں۔ کالے کالے 4 نوکر جیپ دیکھ کر ادھر ادھر سے نکل کر آ گئے اور ہمیں ہاتھ جوڑ کر نمسکار کرنے لگے۔ عالمگیر نے جیپ کو بریک لگائی اور ان سے ان کی زبان میں 2-4 باتیں کرنے کے بعد ہم سے کہا یہ بے ضرر لوگ ہیں، پھر بھی آپ لوگوں کو احتیاط کرنی ہوگی، اندر آ جاؤ۔ نوکروں نے ریسٹ ہاؤس کا سامنے والا کمرہ کھول دیا تھا۔ ایک پرانا صوفہ سیٹ تھا، فرش پر بھورے رنگ کی دری بچھی ہوئی تھی، کارنس پر لکڑی کے 2 خالی گلدان پڑے تھے، کھڑکیوں اور دروازے پر پرانے پردے لٹکے ہوئے تھے۔ عالمگیر نے نوکروں کو باہر جانے کا اشارہ کیا اور کھڑکیوں کے پردے ہٹاتے ہوئے کہا
पीछे एक सोने का कमरा है, बाहर कोने में रसोई है। मेरा बूढ़ा बावर्ची औरंगाबाद का मुसलमान है, तुम्हें हर तरह के खाने पका कर खिलाएगा। सोफे पर वो हमारे सामने बैठ गया। उसने शेरबाज खान को कोने में लगी छोटी सी मेज की दराज में से कॉपी पेंसिल निकालकर अपना टेलीफोन नंबर लिखवाया। फिर उठकर कहने लगा, दोस्तों अब मैं चलता हूँ। नौकरों के सामने उर्दू, अंग्रेजी या पंजाबी या कश्मीरी में कोई भी राज की बात आपस में मत करना। मैं कल सुबह अपनी कश्मीरी बहन नूर बानो के बारे में सारी मालूमात लेकर आऊँगा। अगर वो बंगलोर में है तो मेरे आदमी उसकी रिपोर्ट मुझे देंगे। अगर उसे किसी दूसरी जगह पहुंचा दिया गया है तो उसका भी पता चल जाएगा। और हाँ, वो जाते जाते रुक गया और शेरबाज की तरफ मुतवज्जे होकर बोला, बेडरूम के साथ ही एक छोटा सा स्टोर है, उसमें एक 2 नाली बंदूक और कारतूसों का थैला पड़ा हुआ है। खतरे के वक्त तुम उसे इस्तेमाल कर सकते हो। वो जीप में बैठकर चला गया तो सबसे पहले हम बेडरूम वाले स्टोर में गए। वहाँ अंधेरा था। खिड़की खोली तो अंदर रोशनी आ गई। बड़ा काठ कबाड़ पड़ा था। एक तरफ पुरानी बंदूक और कारतूसों का थैला नजर आ गया। हम उसे लेकर ड्राइंग रूम में आ गए। शेरबाज उसे कपड़े से साफ करने लगा। मैं उसके सामने सोफे पर बैठ गया और शेरबाज बोला, आलमगीर बड़ा आदमी है, इसकी मदद से हमें काफ़ी फ़ायदा पहुँचेगा। मैंने कहा, मगर ये शख्स कुछ ज़रूरत से ज़्यादा मोहतात है। मुझे कुछ ऐसा ही महसूस हुआ है। शेरबाज ने कहा, हैदर अली वो दुश्मनों के ऐन दरमियान बैठा हुआ है, उसे एहतियात करने की बहुत ज़रूरत है। इतने में एक दुबला पतला गहरे सांवले रंग की छोटी सी शरई सफ़ेद दाढ़ी वाला बूढ़ा आदमी अंदर आ गया। उसने हमें सलाम किया और बोला, हजूर मेरा नाम मोहम्मद उस्मान है, मैं सेठ आलमगीर का पुराना बावर्ची हूँ, अब इसी रेस्ट हाउस पर रहता हूँ। मैं आपके लिए चाय बना कर लाता हूँ। हमें उस्मान बाबा से मिलकर वाकई बड़ी खुशी हुई, क्योंकि हम में से किसी को भी चाय या खाना बनाना नहीं आता था। वो हमारे लिए चाय बना कर ले आया। हम रेस्ट हाउस के लकड़ी के फर्श वाले बरामदे में बैठ की कुर्सियों पर बैठकर चाय पीने और बातें करने लगे। और शेरबाज खान कहने लगा, मुझे यकीन है कि नूर बानो बंगलोर के मिलिट्री हेडक्वार्टर में ही कैद होगी। कर्नल वडीकर भी यहीं तैनात है, मगर उसने नूर बानो को यहाँ किस लिए रखा है, ये मसला अभी तक मैं हल नहीं कर सका। ये मसला मैं खुद भी अभी तक हल नहीं कर सका था। मैंने कहा, कर्नल वडीकर मुझे बहुत अजियत पसंद आदमी लगता है। वो नूर बानो को अजियत देकर उससे अपनी बीवी पर हमले का इंतकाम लेना चाहता है। कम से कम मैं अब तक यही समझ सका हूँ। उस्मान बाबा चाय के खाली बर्तन लेने आया तो उससे हमने पूछा कि यहाँ नहाने के लिए क्या किसी नदी पर जाना पड़ता है, तो वो मुस्कुराते हुए बोला, नहीं हुजूर, सामने बैर गुसल खाना है, नलका लगा हुआ है, तौलिया साबन सब कुछ हाजिर है। वैसे पीछे बांस के झुंडों में नदी भी बहती है, दिल चाहे तो वहाँ जाकर नहा लीजिए, नदी ज़्यादा गहरी नहीं है। हमने गुसल खाने में गुसल किया, दूसरे कपड़े बदले और बरामदे की कुर्सियों पर बैठकर अपने मिशन के बारे में आहिस्ता आहिस्ता बातें करते रहे। रात को उस्मान बाबा ने हमारे लिए बड़ा लजीज मुर्ग पुलाव तैयार किया। हम खाना खाकर बरामदे में बैठ गए। मेरे लिए ये इस्तवाई इलाकों के जंगल कोई नई बात नहीं थे, मगर शेरबाज खान ज़्यादातर सर्द शुमाली इलाकों के जंगलों में फिरता रहा था। उसे मच्छरों ने काटा तो बोला, मैं तो अंदर जाकर लेटता हूँ, पंखे की हवा में मच्छर तंग नहीं करेंगे। कुछ देर बाद मैं भी ड्राइंग रूम में आ गया। शेरबाज खान बेडरूम में सोया, मैं भी ड्राइंग रूम में लेट गया। जंगल की दहशतनाक खामोशी का मैं आदी था। आधी रात को दूर से किसी शेर की धीमी सी धाड़ दो एक बार सुनाई दी और फिर गहरी खामोशी छा गई। इसके बाद मुझे भी नींद आ गई। सुबह दरख्तों पर शोर मचाते परिंदों की आवाज़ों ने मुझे जगा दिया। शेरबाज खान पहले से बेदार हो चुका था। हमने बरामदे में बैठकर नाश्ता किया। इतने में टेलीफोन की घंटी बजी। शेरबाज ने रिसीवर उठा लिया। दूसरी तरफ से आलमगीर बोल रहा था। शेरबाज ने 2-3 बार बातें की और रिसीवर रख दिया और मुस्कुराकर बोला, आलमगीर ने नूर बानो का सुराग लगा लिया है, वो आ रहा है, क्या वो बंगलोर में ही है? मैंने जल्दी से पूछा। शेरबाज ने जवाब दिया, आलमगीर ने ये मुझे नहीं बताया, कहता था कि सब बातें ज़ुबानी होंगी। टेलीफोन आने के आधे घंटे बाद दूर से जंगल में जीप के इंजन की आवाज़ सुनाई दी। आलमगीर आ गया था। उसने जीप एक तरफ दरख्तों में खड़ी की और बरामदे में आकर हमसे हाथ मिलाया और पूछा, रात कोई तकलीफ तो नहीं हुई दोस्तों? बिल्कुल नहीं, शेरबाज ने जवाब दिया। आलमगीर ने दाएं बाएं एक निगाह डाली और बोला, अंदर बैठकर बातें करते हैं। हम ड्राइंग रूम में आकर बैठ गए। शेरबाज ने पूछा, आलमगीर भाई, नूर बानो के बारे में क्या पता चला है? आलमगीर ने सर को मायूसी के साथ नफ़ी में हिलाते हुए कहा, नूर बानो बंगलोर के फौजी हेडक्वार्टर में नहीं है। माहौल पर चंद लम्हों के लिए सन्नाटा छा गया। शेरबाज ने पूछा, तो फिर वो कहाँ है? कर्नल वडीकर तो बंगलोर में ही है। हाँ, आलमगीर बोला, वो बंगलोर में ही है, मगर उसकी बीवी यहाँ नहीं है। उसे उसने लंदन अपनी बड़ी बहन के पास भेज दिया है। अजीब मायूस कुन सूरत हाल पैदा हो गई थी। नूर बानो एक ऐसा मुअम्मा बन गई थी जो उलझता ही चला जा रहा था। हमें हर हालत में उसका सुराग लगाकर उसे वापस कश्मीर उसके घर पहुँचाना था। ये हमारी गैरत के लिए एक बड़ा चैलेंज था। मैंने आलमगीर से पूछा, क्या मिलिट्री हेडक्वार्टर में किसी को नहीं मालूम कि नूर बानो को मरहट्टा कर्नल ने कहाँ रखा हुआ है और क्यों रखा हुआ है? तो आलमगीर कहने लगा,
اس سوال کا جواب حاصل کرنے کے لیے میں نے اپنے ایک خاص آدمی کی ڈیوٹی لگا دی ہے جو ملٹری ہیڈ کوارٹر کے اندر آتا جاتا رہتا ہے۔ اس کے بارے میں آپ کو کل تک ہی کچھ بتا سکوں گا۔ یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری یہ کہانی پسند آئی ہوگی۔ تو جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور شیئر کرنا مت بھولیے۔ کمنٹ کر کے ہمیں بتائیے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن دبا کر آل نوٹیفیکیشنز آن کر لیجئے۔